हमारी मेजबान अंजुमन अंजुमन गुंचे नासुलजा या हुसैन जहरा मैं जहरा जहरा हूँ मैं जहरा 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 मैं जहरा जहरा हूँ मैं जहरा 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 मैं जहरा जहरा हूँ मैं जहरा मैं जहरा जहरा हूँ मैं जहरा जहरा मुलायदा फरमाए हज़रत ना पेशे खिदमत जनाब सगीना बीबी के हवाले से एक मतला चंद बंद की ज़हमत है सुनेंगे हज़रत जहां जहां या हुसैन जिंदा ने सितम से ये सकीना की सदा है ये चौके सकीना है सकीना की सदा है ऐ अहले अज़ा जुल्म बहुत मुझ पे हुआ है वादे पे दए यतीमी का ये कैसा सिला है हर गाम तमाचों का हमें पुरसा मिला है तीन चार बरस का था अजादारो हमारा जालिम ने हमको जिंदा दरगोर बना डाला सर से उठा है जब से मेरे बाप का साया तब से सितमगरों ने मुझे खूब सताया खैचे कभी बाजू तो कभी गेसु हमारे रुखसार तमाचों से मेरे हो गए नीले कैद खाने से ये आती है सकीना की सदा काशाशूर के दिन मौत मुझे आ जाती यूं ना घुट घुट के मैं जिंदान में रहती तनखा काशाशूर के दिन मौत मुझे आ जाती काशाशूर सुनेंगे हजरत मुझे आग दामन में न लगती न ही जलता कुर्ता बालियां कानों से छीनती न मेरा खून बहता उन कानों से
ہر لمحہ کاشا شور کے دل موت مجھے آ جاتی کاشا شور کے دن موت مجھے آ جاتی تازیاں لو کی جفا ہوتی نہ ہر دم ہم پہ بے سبب مار تلاش میرے مجھے آ کر یوں تماچو کے نشاں رخ پہ آیا نہ ہوتا کاشا شور کے دن موت مجھے آ جاتی کاشا شور کے دن موت مجھے آ جاتی تازیانوں سے میری پوچھتی تھی ایسی زخمی عمر بھر سو نہ سکی پوچھتی کے بل ایک پل بھی موت کے سائے میں یوں دن نہ گزرتا میرا پشت ناقا پہ جکڑ کر مجھے جب باندھا گیا میں تڑپتی رہی اور سینہ میرا چھلتا رہا میری غربت پہ ترس کوئی نہیں کھاتا تھا کاشا علاقے کو تیزی سے دوڑانے لگے اہل شقی پشت ناقا سے کئی بار زمین پر میں گری ہوتا نہ سر میرا زخمی کبھی اموت ترا کاشا شور کے دل ہائے بازار میں وہ ظلم ہوا ہے ہم پہ گرم پانی کوئی پھینکے تو کوئی مارے گرم پانی کوئی پھینکے کوئی مارے پتھر باغی کہے کہے کہ تماشائیوں نے کی ہے جفا زوف سے بھائی میرا چلتا تھا گر جاتا تھا پاؤں رکھتا تھا کہیں اور کہیں پڑتا تھا ظلم یہ دیکھ لے زیب میرے میرے خدا پانی دکھلا کے ستم گھر نے زمین پر پھینکا میں کھڑی دیکھ رہی تھی میرا سوکھا تھا گلا پر کسی نے نہ دیا پانی کا ایک بھی قطرہ کاشا شور کے دن موت مجھے آ جاتی کاشا شور کے دن موت مجھے آ جاتی ہڈیاں سوکھ گئی پیاس سے تھا دل بے حال
سنے جناب سکینہ کی فریاد. بی بی سکینہ خود اپنے زبان سے کہتی ہیں, فاقوں سے ہو گیا تھا جسم میرا سارا نڈھال. چار سال کی سکینہ کا بیان سنے حضرات, پوری طاقت سے مجھے مارتا تھا شمر لئی ہر تماچوں پہ تڑپ کے میں زمین پر تھی گری. کبھی بالوں کا کبھی بالوں کا پکڑتا تھا کبھی کھینچتا تھا کبھی بے ساختہ دردوں سے مجھے مارتا تھا کبھی بے ساختہ دردوں سے مجھے مارتا تھا. اتنا ظلم ہوا بی بی سکینہ پہ, چار سال کی معصوم سکینہ پہ. باپ کے پہلو میں ہوتی میری للی تربا یوں گرفتارے میں حل ہوتی نہ آتی آفا یوں گرفتارے میں حل ہوتی نہ آتی آفا کم سنی میں نہ اٹھاتی میں ہزاروں صدمہ کا میں ہوئی جیسے یتیمان ہو یا رب کوئی اپنے ہی خون میں ڈوبے نہ کوئی بچی کبھی. میں ہوئی جیسے یتیمان ہو یا رب کوئی اپنے ہی خون میں ڈوبے نہ کوئی بچی کبھی. پانی دکھلا کے ستم گر نے زمین پر پھینکا میں کھڑی دیکھ رہی تھی میرا سوکھا تھا گلا میں کڑی دیکھ رہی تھی میرا سوکھا تھا گلا ہڈیاں سوکھ گئی پیاس سے تھا جسم بے حال پاپوں سے ہو گیا تھا جسم میرا سارا نڈھال. لڑکھڑاتے چل نہ تھا دشوار میرا کاشا شور کے دن آخری بندہ آ جاتی کاشا شور کے دن موت مجھے آ جاتی کاشا شور کے دن موت مجھے آ جاتی کاشا شور کے دن موت مجھے ہائے بازار میں وہ ظلم ہوا ہے ہم پر گرم پانی کوئی پھینکے کوئی مارے پتھر. باغی کہے کہے کہ تماشائیوں نے کی ہے جفا کاشا شور کے دن موت مکتے کا بلّہ نے فرمایا تھا کاشا شور کے دن موت مجھے آ جاتی. اے آزادارو یہ پیغام سکینہ ہے سنو اے آزادارو یہ پیغام سکینہ ہے سنو غم شبیر میں جی بھر کے صدا روتے رہو. میرے رونے پہ بر ظلم مجھ پہ ہوا کاشا شور کے دل یوں نہ گھٹ گھٹ کے میں زندہ میں رہتی
تنخواہ کاش عاشور کے دن موت مجھے آ جاتی. یا حسین. ہلو یہ ہماری میزبان انجمن گنچے ناسوزہ. یہاں پہ ایک تقریر ہوگی اور تقریر کے فوراً بعد انجمن امامیہ رنوں کے ممبران سے گزارش ہے کہ آمادہ رہیں گے. انجمن امامیہ رنوں کے بعد انجمن شمشیر حیدری جونپور ان کے ممبران سے گزارش ہے, وہ بھی آمادہ رہیں. اس کے بعد انجمن ہماری مہمان انجمن گنچے باسیا بارہ بنکی ان کے بھی ممبران سے گزارش ہے کہ آپ آمادہ رہیں. اس ہماری گئی جلوس ہماری بڑا گاؤں لائیو ٹیلی کاسٹ جونپور رضا اور زینبیا چینل پر لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہے. آپ اپنے دور دراز عزیز اقارب کو فون کر کے اطلاع کر سکتے ہیں کہ یہ جلوس آپ لائیو ٹیلی کاسٹ دیکھ سکتے ہیں. سبھی انجمنوں کے ممبران سے گزارش کی جائے.